बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स में साबिर शाकिर और चौधरी गुलाम हुसैन साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं और ख़बरें हैं, उनके बारे में करेंगे। कुछ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान काफ़ी फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं और अपने अंदर होने वाली जो टूट फूट है उसको वो बयान कर रहे हैं। और ख़ास तौर पे आज उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब की बहुत तारीफ़ें की हैं मुल्तान में जाके। उसका भी ज़रा जायज़ा लेंगे कि आखिर मामला क्या है। पस पर्दा कोई ऐसी उनको कोई इत्तलात मिली हैं या फिर कोई और वजह है कि वो बहुत ज़्यादा इस वक्त मंसूबों का कर रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, आवाम से मुखातिब होते हैं। तो पहली जो ख़बर है वो है जनाब JKT जहांगीर खान तरीन ग्रुप को बुलावा आ गया है और उनसे वज़ीर आज़म इमरान खान की मुलाकात है कल 4:30 बजे, 4 बजे। और तकरीबन ये 35 लोग हैं जी जिनको बुलाया गया है। फ़र्दन MPAs MNAs को इनवाइट किया गया और कॉल की गई है, वज़ीर आज़म हाउस से कॉल गई है और उनको बताया गया कि उनकी मुलाकात है। इन अरकान में कौन कौन होंगे ये फहरिस्त भी आपको अभी दिखाते हैं, लेकिन इस वक्त हमारे साथ हैं इसहाक खाकवानी साहब जिन्होंने पहले भी हमें कुछ खबरें दी थीं और आज उनसे पूछते हैं कि जनाब ये माजरा क्या है और जहांगीर तरीन साहब क्यों नहीं जा रहे। खाकवानी साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम साबिर भाई, खैरियत से? दुआएं सर, अल्लाह का शुक्र। चौधरी साहब भी खैरियत से? जी सर बिल्कुल, चौधरी साहब भी आपकी बात सुन रहे हैं। और खाकवानी साहब ये बताएं कि सुना है कि वज़ीर आज़म हाउस से फ़र्दन कॉल की गई हर MPA हर MNA को, वज़ीर को, जो भी JKT के साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं, कहा गया कि आप तशरीफ़ लाएं और आपसे गुफ्तगू करनी है। तो क्या डिटेल है इसकी? जी मैं अर्ज़ करूँ भाई साहब कि ये दोस्त जो समझते थे जहांगीर खान साहब के साथ सही सलूक नहीं किया जा रहा या उनके साथ कोई ज्यादती का पहलू उनको नजर आया कि ये उनके खिलाफ जो केस बनाए जा रहे हैं इसमें उनको फेयर तरीके से डील नहीं किया जा रहा, उनके साथ कोई इस इंसाफ से इंक्वायरी नहीं हो रही, तो उन लोगों ने जहांगीर खान के साथ खुद रब्ता करके उनके साथ आकर एक ताल्लुक की वजह से और एक समझते हैं कि एक चीज गलत हो रही है तो उन्होंने आके उनका साथ दिया। इन लोगों ने फिर जब देखा कि ये इस तरह मामला बढ़ रहा है तो इन लोगों ने एक अर्दाश्त बनाई और वज़ीर आज़म साहब को भेज दी कि जी हम आपको मिलके अपने लीडर के तौर पे, अपनी पार्टी के हेड के तौर पे हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहते हैं ताकि आपको जो भी कहीं दफ्तरों से या कहीं लोगों से जो इनपुट आ रही है शायद उसमें कोई सही तरीके से चीजें बन रही, तो हम आपको मिलना चाहते हैं। वो काफी दिनों की बात है, आपके पास भी लिस्ट है, वो लिस्ट सर्कुलेट भी हुई, तो वो उसकी वजह से कल उन्होंने ये टाइम दे दिया है। आज प्रोटोकॉल वालों ने फोन करके ऑलमोस्ट सबको इतला दे दी है कि आप कल 4 बजे तशरीफ ले आए और प्राइम मिनिस्टर साहब से आपने टाइम मांगा था, आए, आपकी अपनी बात सुनेंगे। वो लीडर हैं, पार्टी के हेड हैं, बड़े भाई हैं, तो उनके साथ बैठ के लोग अपनी गुजारिशात करेंगे। अच्छा खाकवानी साहब ये बताएं कि मुलाकात का बुलावा आ गया तो एजेंडा भी तय हो गया है, कोई तहरीरी तौर पे याददाश्त पेश की जाएगी, मुतालबात पेश किए जाएंगे या सारी गुफ्तगू जुबानी होगी, और अगर होगी तो क्या होगी? मेरे ख्याल में ये ज्यादातर ये इनफॉर्मल चीजें होती हैं जब पार्टी के अंदर किसी सीनियर आदमी को, जो कि चेयरमैन है खुदरतन इस वक्त प्राइम मिनिस्टर भी हैं, उनके साथ इस किस्म की लेन देन वाली बात नहीं होती। सिर्फ अपना पॉइंट ऑफ व्यू सामने रख के प्राइम मिनिस्टर साहब को अपना गुजारिशात की जाती है और अपना मौक़िफ़ पेश किया जाता है कि हमारे मौक़िफ़ में ये है कि जनाब ये चीज़ इस तरीके से होनी चाहिए थी, इस तरीके से जो हो रही है ये नहीं होनी चाहिए थी। ये एक तरीका है, अदाब का भी ये तकाजा है और इसमें कभी कोई इस तरह की बात नहीं करता कि किसी से आके कोई झगड़ा या नाराजगी या इस तरह नहीं होता। ये सिर्फ लोग अपने ख्यालात के इज़हार के लिए
ریکویسٹ کرتے ہیں اور سمجھنا چاہتے ہیں کہ یہ چیز اس طرح کیوں ہو رہی ہے. جی چوہدری صاحب، اس سے اندر پارٹی کے اندر سے نقصان ہوگا جناب. پارٹی کے اندر اگر 4 بھی بندے ہوں اور ان کے دل میں یہ بات ہو کہ یہ صحیح نہیں ہوا تو وہ آپ کے ساتھ پھر اس طریقے سے وہ حمایت تو رہتی نا جناب. جس طریقے سے اس وقت ایک مضبوط اپوزیشن بھی ہے اور پھر بندے خود کھڑے ہو کر اپوزیشن کو بھی فیس کریں. جی بالکل. اور اپنے گھر چوہدری صاحب آپ سے کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں. اس کو بھی فیس کریں. نہیں، پر ایک تو مریم نواز نے کہا ہے جی آپ لوگ رابطہ کر رہے ہیں، اور دوسرا وہ پی ٹی آئی ٹوٹ پھوٹ گئے. اور ویسے آپ پسند کریں یا نہ کریں، یا آپ مانیں یا نہ مانیں، جب لوگ پارٹی کے اندر رہتے ہوئے ایک صاحب جن کا بڑا رول ہے پارٹی کو اقتدار دلوانے میں، جہانگیر ترین صاحب کا، ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں ریاستی یعنی اپنا ان کا جب ان کا پیچھا کر رہی تھی ریاست، تو اس سے آپ نے جو نقصان کرنا تھا پی ٹی آئی اور عمران خان کا وہ تو کر دیا ہے. اب کل اس میں یعنی ڈیمیج کنٹرول ہے یا مطلب ہے کہ کوئی واقعتاً دلوں کی اور اکٹھے اپنا مل کے چلنے کی کوئی بات ہے؟ چوہدری صاحب، یہ جو ہے نا باقی مخالف لوگ یا مخالف جماعتیں، ان کا تو یہ وتیرہ ہوگا نا جناب کہ ہم جتنی بھی آپس میں ان کی ناراضگی کو طول دے سکیں. ان کی تو ایک خواہش ہوگی. ایسی ایک آدمی بتا دیں جس نے کبھی کسی سے رابطہ کیا ہو یا کسی سے ملنے کی خواہش ظاہر کی ہو یا اپنے پارٹی کے پلیٹ فارم کو چھوڑنے کے لیے بات کی ہو. حقوانی صاحب آپ کو مریم کا شارٹ سنواتے ہیں. ایک آخری میری بات سنیں نا. آپ نے اتنا بڑا سوال کیا اور ایک مطلب آپ نے ایک بات کی ہے جس کی میری وضاحت تو سن لیں. جب گھر کے اندر کوئی لڑائی ہوتی ہے کیا بندے گھر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں؟ باپ کے ساتھ لڑائی ہو، کوئی بدتمیزی ہو اپنا بھائی کے ساتھ، بہن کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، کبھی چلے بھی جاتے ہیں. ویسے حقوانی صاحب کبھی چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. جب معاملات بالکل خراب ہو جائیں نا تو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. جی میں تو اپنے ایک مثال دے رہا تھا. جو لوگ اس قسم کے ہیں جو ابھی تک اللہ نہ کرے اس طرح کی نوبت نہیں آئی، اور اگر آ بھی گئی تو جناب اس کی بھی آخر کوئی طریقہ کار ہوگا نا جناب. یہ نہیں ہو سکتا جس طریقے سے آج سیاسی لوگ کوششیں کر رہے ہیں کہ ان کی بدگمانی ہو. ہماری اپنی پارٹی میں لوگ کھڑے ہو کے آج بھی تقریریں کر رہے تھے ملتان میں، آپ نے اگر نوٹ کیا ہو تو وہاں کھڑے ہو کے انہوں نے کیا کہا. انہوں نے کوئی پیار محبت اخلاق کی بات تو نہیں کی. انہوں نے تو ایسی بات کی کہ یہ کل کے جاتے آج جائیں. یہ طریقہ کار تو غلط ہے جناب. یہ پارٹیاں اپنا پیار محبت سے چلتی ہیں، آپ کے عقیدے کے ساتھ چلتے ہیں، آپ کے سوچ اور آپ کے اصولوں کے مطابق لوگ چلتے ہیں. ملازم تو نہیں ہے نا پارٹی کے اندر کوئی جناب. بالکل صحیح ہے، ملازم بالکل کوئی نہیں ہے. خان صاحب، چوہدری صاحب، حقوانی صاحب ترتیب سے میں آپ کو مریم صفدر صاحبہ کا ایک شارٹ تھا ذرا سنائیے گا جی انہوں نے کیا کہا ہے. جتنا بڑا گروپ آپ کو نظر آیا ہے تحریک انصاف کے ایم این ایز کا، ایم پی ایز کا، میں یہ آپ کو بتا دوں کہ گروپ اس سے بہت بڑا ہے. بہت پہلے سے ہمارے ساتھ بھی اور دوسری جماعتوں کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں. ہمارے ساتھ اور دوسری جماعتوں کے ساتھ رابطے میں. اب ایک اور انہوں نے گفتگو کی اسی مسئلے پہ، وہ بھی سنیں. ایکٹیویٹیز ان کی دیکھتی ہوں، ان کے اجلاس دیکھتی ہوں. گروپ 40-50 ایم این ایز، ایم پی ایز کا بن چکا ہے. ان میں سے بہت سارے لوگ ایسے تھے جو ہم سے رابطے میں اور سینٹ الیکشن میں بھی رابطے میں تھے. ٹکٹس کے لیے بھی بات کر رہے تھے پی ایم ایل این کے ساتھ. ہم سے بھی رابطے میں ہیں اور پی ایم ایل این کے ساتھ بھی بات کر رہے تھے. اور اسی طرح کی بات پاکستان پیپلز پارٹی بھی کہہ چکی ہے کہ ہمارے ساتھ بھی لوگ رابطے میں ہیں اور وہ پی ٹی آئی کے ہیں. تو خاکوانی صاحب، یہ تانے بانے تو آپس میں مل رہے ہیں نا؟ میں صابر بھائی میں آپ کو اس کی ڈیٹیل بتا دیتا ہوں جی. اس میں تو کوئی وہ بات ہی نہیں. جہاں تک رہا مسئلہ سینٹ کی الیکشن میں حفیظ شیخ صاحب اینڈ چودھری رضا صاحب کا، وہاں کافی سارے حضرات تھے جنہوں نے کہا ہم آپ کو ووٹ دیتے ہیں. ان لوگوں میں آپس میں بات جب ہوئی تو ہم ووٹ دیتے ہیں، ہمیں
جو پنجاب کے تھے انہوں نے کہا ہمیں نواز شریف صاحب اپنا کینڈیڈیٹ بنا دیں اگلے الیکشن میں تو ہم یہ اپنا الیکشن جو سیٹ ہے اس کا نقصان کر لیتے ہیں. اور کئی حضرات جو سندھ میں تھے انہوں نے کہا کہ پیپل پارٹی ہمیں سیٹ دے دے اگلے الیکشن میں. وہ تو سب کو پتہ ہے جناب, ان کا آپ کی انٹیلیجنس ایجنسی کو بھی پتہ ہے. اور حلفاً آپ کو میں حلفاً قسم اٹھا کے کہتا ہوں, اگر ہم میں سے کسی بندے نے جہانگیر, میں اپنے 2 بندوں کی تو قسم اٹھا سکتا ہوں, ایک میرا اور ایک جہانگیر خان کا, اگر ہم نے کسی ایک آدمی کو کہا ہو کہ پارٹی کے خلاف جائے تو جو چور کی سزا وہ ہماری سزا. اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں یہ کسی چیز کا ڈر نہیں ہے, اچھا ایک اور چیز ہے نہ ہی میں عمران خان کا ساتھی اور دوست, اور جو میں نے جو عمران خان صاحب کے لیے کام کیا ہے وہ بہت کم لوگ ہیں پارٹی میں جنہوں نے کام کیا. ہم ان میں سے نہیں ہیں جو اپنی بڑائی کر کے ہمیں اپنے دکھائیں. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अलबामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN reise nach Disney World zus parents.